برمنگھم میں بھی اپنے پاکستانی کلچر کو پروموٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. ہر طرح کے لائے ہیں, عید کی کلیکشن بھی ہے, شادی کا کی کلیکشن. ان کو بہت اچھے لگ رہے ہیں یہاں کے کپڑے, کیونکہ یوزلی یہاں پہ مارکیٹ میں ملتے نہیں ہیں, اور اگر ملتے ہیں تو بہت ایکسپینسو ہوتے ہیں. پاکستان کا جو نیا ٹرینڈ ہے, نیا لیٹسٹ فیشن جو ہے, وہ پاکستان کا ادھر ہم انٹروڈیوس کرا رہے ہیں. ریزنیبل پرائسز پہ ہیں اور لیٹسٹ فیشن. ہم لوگوں نے سوچا کہ جب ہم ویریس ایگزیبیشنس پہ جاتے ہیں, ہم ڈیزائنرس کو ملتے ہیں جو پاکستان سے ہوتے ہیں, اور ہمیں یہ خیال آیا کہ ہمیں برمنگھم, خاص طور پہ برمنگھم, ویسے تو یو کے میں بھی آنا چاہیے, پروموٹ کریں پاکستانی ڈیزائنرس کو, کیونکہ ایک امیج ہم چاہتے ہیں جو پاکستان کا پازیٹیو امیج ہو. ابھی تک نیگیٹو امیجز ہی میڈیا میں آتے ہیں, اور یہ شاید ایک صرف اسمال پارٹ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ یہی امیج ہونی چاہیے صرف, مگر دس از پارٹ آف دا بگر پکچر. تو یہ ہم ایگزیبیشن اس لیے آرگنائز کی اس ٹائم پر. ایگزیبیشن ہم لوگوں کی چل رہی ہے, یہاں پہ ہم اپنے کلچر کو پروموٹ کر رہے ہیں. کافی سارے ڈیزائنر سے پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے, جولری بھی ہے, کپڑے بھی ہیں, اور بیرون ملک آ کر دوسری جگہوں پر اپنے کلچر کو پروموٹ کرنا, یہاں پہ لوگوں کو نئے ڈیزائنس کو متعارف کروانا جو کہ ٹریول نہیں کرتے پاکستان کے لیے, اور بہت اچھا پلیٹ فارم ہے ہم سب کے لیے, اور کافی اچھا ہمیں رسپانس بھی مل رہا ہے. تو آپ لوگ ضرور آئیں بھی اور دیکھیں بھی, اور ضرور ان ایگزیبیشنس کو سپورٹ کیا ہے. Come to this exhibition to find an outfit. Okay, there are beautiful outfits here. I don't know which one to choose. Hi, my name's Jazz. I've come to this beautiful venue and I've seen some wonderful outfits, and some of them are just the right ones for a wedding that I'm attending, and they start from sort of the high range down to your casual wear, and absolutely great. Some of the jewelry I've seen is wonderful, so I'd suggest to come down if you haven't seen this. It's wonderful. I'm based at Perido Beauty Holiday in Birmingham Airport. I've been in beauty for the past 8-9 years, and aaj hum shamil hue hain exhibition jo ke Pakistan Asian wear top designers aaye hue hain, and they've been exhibiting all day today, and it's been a fun day. It's my second time that I've actually participated in their exhibition. We did one last year and we did one this year, but it's been fun, it's been really good. Sare log aaye hain and shamil hue hain, participate kiye, nay designers wear humne dekhe hain which is in fashion, and they're trying to increase the awareness of the designers that they do. Aur bhi jo hamari communities hain unhone bhi bahut dilchaspi li, Indians bhi aaye the, Europeans bhi aaye the, aur market se bhi log aaye the, بہت انہوں نے دلچسپی لی اور بہت اچھا جا رہا ہے. اپنا برانڈ لے کے آئی ہوئی ہوں, دس از مائی ایون کلیکشن جو کہ میں نے یہاں پہ ڈسپلے کی ہے, اور بہت پسند کی گئی ہے. لوگوں نے عید کے لیے خوب شاپنگ کی ہے اور ہم لوگ بھی بہت ایکسائٹیڈ ہیں. اس کے بعد آئی ایم گوئنگ ٹو پاکستان فیشن ویک لنڈن میں پارٹیسپیٹ کر رہی ہوں میں, اور وہاں پہ ریمپ پہ بھی اپنی نئی کلیکشن ڈسپلے کر رہی ہوں. ریئلی ایکسائٹیڈ اینڈ لوکنگ فارورڈ. اور اس طرح میں یہ بھی کہنا چاہوں گی یہاں پہ کہ اس طرح کے ایونٹس بہت زیادہ ضروری ہیں پاکستان کا سافٹ امیج پروموٹ کرنے کے لیے, اور اچھا انٹریکشن بھی ہوتا ہے یہاں پہ. سو لوکنگ فارورڈ ٹو سچ ایونٹس ان دا فیوچر. از پاکستانی فیشن ایگزیبیشن اٹس بین اے گریٹ ایکسپیرینس اینڈ اے گریٹ ڈے. آل آف اس برٹش فیشنیسٹرز have been able to get an insight into Pakistani fashion firsthand with some of the designers like Diva by Sana Rashid here. This piece I'm wearing today, hair and makeup by Ghazala Akram, who's also based in Birmingham. So be sure to check them both out on Instagram too. Fazia Kiani from Islamabad. It was an amazing exhibition arranged by all my friends, and we have a very good experience. Thank you, Birmingham, for joining us and appreciating us.